الله الرحمن الرحيم. قصته رضي الله تعالى عنه مع شيخ كبير في هذا الشأن أخرجه الشيخ السدي رضي الله تعالى عنه قال: خرج عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه فإذا هو بذو نار معه عبد الله بن مسلم رضي الله تعالى عنه، فأتبع الضوء حتى دخل نارا، فإذا بسلال في بيت فدخل وذلك في جوف الليل، فإذا شيخ جالس وبين يديه شراب وقيلة تغنيه، فلم يشغل حتى هجم عليه عمر رضي الله تعالى عنه، فقال عمر: ما رأيتك الليلة منذرا أقبح من شيخ ينتظر أجله، فرفع رأسه إليه، فقال: يا أمير المؤمنين، ما صنعت أنت أقبح تجسست، وقد نهى عن التجسس ودخلت بغير إذن. فقال عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه: صدقت. ثم خرج عادا على ثوبه يبكي، وقال: ثقلت عمر أمه إن لم يغفر له ربه، يجد هذا كان يستقبل به من أهله، فيقول: الآن رآني عمر فتتابعوا فيه. وهجر الشيخ مجلس عمر حين، وبين عمر بعد ذلك جالس إذ به قد جاب شبخ المستقف حتى جلس فيه، وخريت الناس فرآه عمر رضي الله تعالى عنه، وقال: علي بهذا الشيخ فأوتي. فقيل له: وجيب. فقام وهو يرى أن عمر رضي الله تعالى عنه سيصوم بما رأى منه، فقال عمر: أذن مني. فما زال يدنيه حتى أجلسه بجنبه، فقال: أذن مني أذنك. فالتقم أذنه، فقال: أما بالذي بغض محمدا صلى الله عليه وسلم بالحق رسولا، ما أخبرت أحدا من الناس بما رأيت منك ولي ابن مسلم رضي الله تعالى عنه، فإنه كان معي. فقال: يا أمير المؤمنين، أذن مني أذنك. فالتقب أذنه، فقال: بلى، أنا والذي بغت محمدا بالحق رسولا، ما عدت إليه حتى جلست مجلس هذا. فرفع عمر رضي الله تعالى عنه صوته يكبر، فما يدري الناس من أي شيء يكبر كذا في الكنز العماني. أخذ الطبراني عن أبي قلابة أن عمر رضي الله تعالى عنه حدث أن أبا محذر الثقفي رضي الله تعالى عنه يشرب الخمر في بيته وهو أصحاب له، فانطلق عمر حتى دخل عليه، فإذا ليس عنده إلا رجل، فقال أبو محذر: يا أمير المؤمنين، إن هذا لا يحل لك، وقد نهاك الله عن التجسس. فقال عمر: ما يقول هذا؟ فقال له زيد بن ثابت وعبد الرحمن بن أرقم رضي الله تعالى عنهم: صدق يا أمير المؤمنين، هذا من التجسس. فخرج عمر وتركه كذا في الكنز العمالي. ستر المسلم. أخرج هناد والحارث عن الشعبي أن رجل أتى عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه فقال: إني لي إبنة كنت وأتها في الجاهلية، فاستخرجناها قبل أن تموت، فأدركت معنا الإسلام فأسلمت، فلما أسلمت أصابها حد من حدود الله سبحانه وتبارك وتعالى، فأخذ الشفرة لتذبح نفسها، فأدركناها وقد قطعت بعض أودادها، فداويناها حتى بليت، ثم أقبلت بعض بتوبة حسنة وهي تخطب إلى قوم، فأخبرتهم من شغلها بالذي كان. فقال عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه: أتعمد إلى ما ستر الله فتبليه؟ والله لئن أخبرت بشغلها أحد من الناس لا يعلمنك نكالا بأخذ الأمثال، بل أنكها نكاح العفيفة المسلمة كذا في الكنز العمالي. أخرج الرزاق صالح بن كوز أنه جاء بجارية له زلت للحكيم بن أيوب، قال: فبين أين جالس؟ إذ جاء أنس بن مالك رضي الله عنه فجلس، فقال: يا سالم، ما هذه الجارية معك؟ قلت: جارية لي بغت فاردت أن أرفعها إلى الإمام ليقيم عليها الحد. فقال: لا تفعل، رد جاريتك واتق الله واصبر عليها. قلت: ما أنا بفاعل. قال: لا تفعل، فأطيعني. فلم يزل يراجعني حتى رددتها كذا في الكنز العمالي. ما بقى بين ابن الدرداء رضي الله تعالى عنه وابنه في أمر فساق دمشق. أخرج البخاري في الأدب عن بلال بن سعد الأشعري أن معاوية كتب إلى ابن الدرداء رضي الله تعالى عنهما: اكتب إلى فساق دمشق. فقال: ما لي بفساق دمشق؟ ومن أين أغرعهم؟ فقال ابنه بلال: أنا أكتبهم. فكتبهم. قال: من أين علمت؟ ما عرفت أنهم فساق إلا وأنت منهم، ابدأ بنفسك ولم يسر بأسمائهم. أخرج ابن سعد الشعبي أن عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه كان في بيت ومعه جرير بن عبد الله البجلي، فوجد عمر ريحا فقالت: عزمت على صاحب هذا الريح لما قام، فتبدأ فقال جميع المؤمنين: أو يتبدأ القوم جميعا. فقال عمر: رحمك الله، نعم السيد كنت في الجاهلية، نعم السيد أنت في الإسلام كذا في الكنز العمالي. بعد سوء جلده في حياة الصحابة، حياة الصحابة یہ کام کرنے والوں کے لیے سنگ میل کی طرح ہے،
صحابہ اکرام کی زندگی ہمارے لیے قابل اتباع ہے اور اولیاء اکرام کی زندگی ہمارے لیے قابل احترام ہے. جب تک کام کرنے والوں کے سامنے صحابہ اکرام کی زندگی، صحابہ کی دعوت، صحابہ کی صفات حمیدہ نہیں ہوں گے تب تک موت کا کام پر جمنا بڑا مشکل ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے بڑی محنت کر کے صحابہ کی ایک مجمع کو دعوت کے کام کے لیے تیار کیا تھا، اور آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کی خوبیاں صحابہ کے سامنے بیان کی. مطلب اللہ سے فرما کرتے تھے کہ دعوت کا جو کام ہے وہ تو خوبیوں کا لین دین ہے، خوبیاں لینا، خوبیاں دینا اور خوبیاں دے کر ساتھیوں کو استعمال کرنا. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے محنت کر کے صحابہ کرام میں امت پنا بٹھایا تھا کہ صحابہ کی اجتماعیت کی تعریف اللہ نے قرآن میں کی، رحماء بینہم، کہ صحابہ آپس میں بڑے ہمدرد ہیں، بڑے غمخوار ہیں، بڑے خیرخواہ ہیں، ہر ایک کی خیرخواہی کرنے والے، ہر ایک کی بلائی چاہنے والے، کہ اللہ کے دشمنوں پر بڑے سخت ہیں لیکن آپس میں بڑے مہربان ہیں. حضرت مولا صاحب فرماتے تھے کام کرنے والے ساتھی ساتھیوں کی خوبیاں دیکھیں، کام کرنے والوں کے مثال کنگھی کے دنداروں کی طرح ہے. جب تک کنگھی کے دندانے مکمل ہے تو کنگھی کے دندانے بالوں کو سواریں گے اور گتھیوں کو الجھیں گے. یہ دندانے ہیں، سارے دندانے موجود ہیں تو بال سوریں گے بھی، بال خوبصورت بنیں گے بھی، اور بہت بڑے بڑی گتھیاں دنداروں سے سلجھ جاتی ہیں. تو اگر ایک دندانہ ہوگا تو چوبے گا، ایک دندانہ ہوگا تو سر میں چوبے گا. جو یہ کہے کہ میں بڑا ہوں، کام مجھ سے ہوتا ہے، وہ ساتھیوں کو چوبے گا. یہ کام کرنے والوں کی مثال تو آپس کی اجتماعیت کی ہے، اجتماعیت کی، اجتماعیت پیدا ہو جاتی ہے نا، اجتماعیت. اجتماعیت پیدا ہونے کا سب سے بڑا سبب کیا ہے؟ کہ سب سے بڑا سبب توازو ہے. ہر ایک انسان اپنے آپ کو چھوٹا سمجھے، دوسرے کو بڑا سمجھے، اور حسن ظن، یہ ساتھیوں سے اچھا گمان کرنا، اس سے اجتماعیت بڑھتی ہے. اپنے کو برا سمجھنا، اپنی کی قربانی کو بھول جانا، ساتھیوں کی قربانی کو سراہنا، اس سے اجتماعیت بڑھتی ہے. یہ صفت صحابہ کی تھی. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے صحابہ کی خوبیاں صحابہ کے سامنے بیان کی تاکہ بعد والوں میں صحابہ کا اعتماد باقی رہے. ابوبکر ایسے ہیں، عمر ایسے ہیں، عثمان ایسے ہیں، علی ایسے ہیں، زبیر بن عوام ایسے ہیں، میرا بلال ایسا ہے. آپ نے صحابہ کی خوبیاں صحابہ کے سامنے کھولی تاکہ بعد والوں میں صحابہ کا اعتماد باقی رہے. انتشار کے زمانے میں اعتماد ہٹ جاتا ہے، جب اعتماد ہٹ جاتا ہے تو ذمہ داروں کی کمزوریاں امت پر کھل جاتی ہیں، آپس کا اعتماد بھی ہٹ جاتا ہے اور امت کا اعتماد بھی ہٹ جاتا ہے. اور اس اجتماعیت سے نیچے والا طبقہ اوپر والوں کو دیکھ کر کام کرتا ہے، اعتماد باقی رہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے قیامت تک کے آنے والے انسانوں کے لیے صحابہ کو نمونہ بنایا اور صحابہ کرام کے اعتماد کو مضبوط کیا. کہ میرے صحابہ کو ستاروں کے مانند ہیں، کہ ہمارے کام میں خوبیاں دیکھی جائے گی، جو خوبیاں دیکھے گا اس کو خوبیاں ملے گی، جو خرابیاں دیکھے گا اس کو خرابی ملے گی. جب کسی اللہ والے نے بیان فرمایا کہ ساتھیوں کی خوبیاں دیکھو تو کسی نے کہا میں تو اتنی خوبیاں دیکھتا ہوں کہ مجھے سور میں بھی خوبی دکھتی ہے، کہ میرے مزاج کے اندر کی خوبیاں ہیں. سور میں کیا خوبی ہے؟ کہ حیات الحیوان میں لکھا ہے کہ سور صبح میں سب سے پہلے جلدی اٹھتا ہے، کتا جلدی نہیں اٹھتا، کتا پوری رات بھونکتا ہے، صبح سو جاتا ہے، کہ اپنی روزی روٹی کے لیے سور سب سے پہلے اٹھتا ہے. جس کی آنکھوں میں خوبی ہوگی اس کو خوبی دکھے گی. حضرت عمر فرمایا کرتے تھے امیر تو باطل ابیتر کی ذکر ہی، کہ باطل کے تذکیرے ہی ختم کر دو. یہ حق کے تذکیروں سے حق زندہ ہوگا،
اور باطل کے تذکیروں سے باطل زندہ ہوگا. یہ باطل کے خاتم کرنے کا ادار باطل کے تذکرے کی مت کرو, یہ باطل ختم ہو جاتا ہے. اور ساتھیوں کے عیبوں کو چھپاؤ, عیب کو چھپانا یہ شرعی حکم ہے. ساتھیوں کے عیبوں کو چھپانا یہ شرعی حکم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ سے فرمایا, جو کسی کے عیب کو چھپائے گا اللہ اس کے عیب کو چھپائے گا, اور جو کسی کی پردہ دری کرے گا اللہ اس کو گھر بیٹھے بیٹھے ذلیل کرے گا. یہ ہمارے ساتھی ہمارا قیمتی سرمایہ ہے. ہمارے ساتھیوں کی قدر کرنا, ان کی حوصلہ افزائی کرنا, ان کے عیبوں کو چھپانا, اس سے اجتماعیت بڑھے گی اور استفادہ کا دروازہ کھلے گا. ہمارا امت چھوٹی امت بڑوں سے کٹے گی. اور ہر ایک کی قدر کرنا, ہمارے کام درجات ہیں, ہمارے کام فضیلتیں ہیں. اقرب الناس منازلہم, علماء ہے علماء کا درجہ ہے, بڑے ہیں تو بڑوں کا درجہ ہے, چھوٹے ہیں تو چھوٹوں کا درجہ ہے. ہر ایک کے درجے کے مطابق اکرام کرنا. آپ صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے سروا صحابہ کی صلاحیتوں کو پرکھا اور صحابہ کی جماعت کو صحابہ کی صلاحیت کے مطابق استعمال کیا. پوری دنیا میں امت بن کے صحابہ نے کام کیا. اور آپ کی بڑی تاکید تھی ہر ایک ساتھی ہر ایک کے عیب کو چھپاوے. سدی فرماتے ہیں حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ نکلے رات کے اندھیرے میں گشت کرنے نکلے, اور آپ کے ساتھ مدینے کے بڑے مفتی صحابی حضرت عبد المسعود رضی اللہ عنہ ساتھ میں تھے. دونوں چل رہے تھے, اچانک ایک جگہ روشنی نظر آئی. فقط بعد دو کا یوز روشنی کی طرف چل پڑے, یہاں تاکہ ایک گھر میں داخل ہو گئے. اور یہ آدھی رات کا وقت تھا. فَإِذَا شَيْخٌ جَالِسٌ حَتَّى دَخَلَ دَارًا فَإِذَا شَيْخٌ جَالِسٌ وَبَيْنَ يَدَيْهِ شَرَابٌ وَقَيْلَةٌ يُغَنِّيهِ بِهَا. دور خلافت میں, دور عمر میں گھر میں جا کر دیکھا رات کے وقت تک کہ گھر میں چراغ جل رہا ہے اور ایک بوڑھے میاں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے سامنے شراب کی بوتل پڑی ہے, شراب کی بوتل. اور ایک گانے والی باندی لونڈی ان کے سامنے گانا سنا رہی ہے, ناچ رہی ہے. فلم يشعر حتى هجم عليه عمر, اس بوڑھے کو پتا بھی نہ چلا اور حضرت عمر دیوار کود کر اس کے سامنے کھڑے ہو گئے. ام المؤمنین, رات کے اندھیرے میں حضرت عمر نے فرمایا, اے بوڑھے, ما رأيت كالليلة منظرا اقبح من شيخ ينتظر اجله, آج رات جیسا برا منظر میں نے کبھی نہیں دیکھا. ایک تو بوڑھا ہو رہا ہے, موت کا انتظار ہے, اور تو یہ راتوں میں یہ حرکتیں کرتا ہے. فرفع رأسه إليه, بوڑھے میاں نے اپنے سر کو اٹھا کر کہا, اب المومنین آپ نے بالکل ٹھیک کہا, لیکن میں نے چھوٹی غلطی کی ہے, آپ نے بڑی غلطی کی ہے. ما صنعت انت اقبح تجسست, لیکن آپ نے جو کیا ہے وہ اس سے زیادہ برا کیا ہے کہ آپ نے میرے گھر کی جاسوسی کی اور اپنے قرآن کریم کا شرعی حکم کے خلاف کیا ہے. قرآن میں لا تجسسوا, کسی کے عیب کے پیچھے مت پڑو, آپ نے جاسوسی کی. وقد نہ اللہ عن التجسس, اور پروردگار عالم نے جاسوسی سے روکا ہے. تمہارا کیا حق بنتا ہے کہ تم کسی کی جاسوسی کرو؟ ام المومنین, اور تم نے تین غلطی کی ہے. تم نے بغیر اجازت کے گھر میں داخل ہوئے, ودخلت بغیر اذن, سلام کیا نہیں اجازت کے لیے بغیر گھر میں داخل ہوئے, دیوار کو پھاند کر میرے گھر میں کود پڑے اور میری جاسوسی کی. حضرت عمر نے فرمایا, صدقت, یہ اللہ کے بندے تو نے ٹھیک کہا. پھر حضرت عمر اپنی داڑھی کو پکڑتے ہوئے اور داڑھی پکڑ روتے روتے کپڑے کو کسڑ کر گھر سے باہر نکلے. خرج عاداً على ثوبه يبكي, کپڑا داغ میں ڈال دیا کہ رونے کی آواز باہر نہ آئے. روتے روتے گھر سے باہر نکلے اور اپنی داڑھی پکڑ فرمایا, سقیلت کا عمر, یہ امت کے لیے ماں تجھ پر روئے, اگر تیرے رب نے تجھے معاف نہ کیا تو کل قیامت کے دین اس کے بارے میں تو کیا جواب دے گا. یہ وہ صفات صحابہ کی زندگیوں میں تھے. رضا عمر فرمانے لگے, کار استغفی بھی من اہلی ہی, یہ بوڑھا تو آج تک اس کے گھر والے چھپ کر گناہ کرتا تھا, اب تو اسے پتا ہے کہ رآنی عمر, عمر نے مجھے دیکھ لیا ہے, اب تو یہ کھلا گناہ کرے کی جرت کرے گا.
اور قرآن کی آیت کے سامنے میں جھک چکا ہوں. کچھ دن یہ بوڑھا حضر الشیخ مجلس عمر, پوچھے اس بوڑھے نے حضر عمر کی مجلس چھوڑ دی, مشورہ چھوڑ دیا, حضر عمر کی مجلس ہمارا بند کر لیا. فینا عمر بعد ذلك جالس, ایک بار امیر المومنین اپنی مجلس میں بیٹھے ہوئے صحابہ کی مجمع کے ساتھ, اور بوڑھے میاں آئے اور چھپے ہوئے بیٹھے. جا کر سبق المستقفی حتی جلس فی اخریت الناس, سب سے آخر میں کسی کے کمر کے پیچھے چھپ کے بیٹھ گئے. فراہ عمر, حضر عمر نے دیکھ لیا. وقال علی کے بہاد شیخ, بوڑھے میاں کو میرے سامنے حاضر کرو. فقیل لہ عجیب, بوڑھا کھڑا ہوا تڑکتے ہوئے اس خیال سے, حضرت عمر نے اس رات جو منظر دیکھا تھا, سیسوہ آج اس رات کا بدلہ مجھے ملے گا سب کے سامنے. حضرت عمر نے فرمایا ادنو منی, میرے قریب ہو جاؤ. فما زال یدنیہ حتی اجلسہ بجنبہ, حضرت عمر فاروق اسے اپنے قریب کرتے رہ گئے قریب کرتے رہ گئے, یہاں تک کہ بالکل اپنے پہلو میں بٹھا لیا, اتنا قریب کیا. پھر کہا ادنو منی ادنک, میرے بوڑھے میاں تمہارے کان کو میرے بالکل قریب کرو. فالتقب اذنه, حضرت عمر نے اس کے کان کے ساتھ منہ لگا کر کہا اما بالذی بعث محمدا بالحق رسولا, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد عربی کی جان ہے, ما اخبرت احد من الناس, اس رات جو منظر میں نے دیکھا تھا اللہ کی قسم میں نے کسی ایک کو بھی نہیں بتایا. ساتھی کے کتنے بڑے غیب کو چھپایا, میں نے کسی ایک کو نہیں بتایا, یہاں تک کہ ابن مسعود میرے ساتھ گس میں تھے میں نے ان کو بھی نہیں کہا, اس لیے کپڑا منہ میں ڈال کر رو رہے تھے کہ میرے رونے کی آواز عبد المسعود کو بھی پتا نہ چلے, حالانکہ ان کے ساتھ میں تھے ملاقات میں. اس بوڑھے میاں نے کہا بالمومنین ادنو منی ادنک, آپ اپنے کان کو مجھ سے قریب کرو. فالتقم ادنہ, حضرت عمر کے کان کے ساتھ کان لگا منہ لگا کر کہا اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد عربی کی جان ہے اور محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ کا رسول بنا کر بھیجا ہے, ما عدت الیہ, میں نے وہ کام اب تک ایک مرتبہ بھی نہیں کیا ہے. اس کے بعد جب لوگ ساتھیوں کے عیوب کو چھپاتے ہیں تو اللہ ان کے دل میں ہدایت کے دروازے کھول دیتے ہیں. یا تم چور کو چور کہوں گے تو چور ڈاکو بنے گا, چور کو نیک کہوں گے تو چور کی زندگی بدلے گی. اس کی بات سن کر حضرت عمر کی آنکھوں میں آنسو آئے اور کھڑے ہو کر زور سے تکبیر کی اللہ اکبر اللہ اکبر. صحابہ کرام فرماتے ہیں ہمیں پتہ نہیں تھا من ای شیء یکبر, حضرت عمر کی چیز کی بنیاد پر زور سے اللہ اکبر کہہ رہے ہیں. ابو قلبہ فرماتے ہیں حضرت عمر فاروق کو پتہ چلا کہ اللہ کے نبی کے صحابی ابو بحر الثقفی شراب پیتے ہیں اور ساتھیوں کو لے کر گھر میں شراب پیتے ہیں. حضرت عمر چلے اپنی مسجد سے اور دو ساتھیوں کو ساتھ میں لیا, تین کی جوڑی بنائی ملاقات کی. فن طلق عمر حتی دخل علیہ, جب اس کے گھر میں داخل ہوئے اچانک تو ابو محجن کے ساتھ صرف ایک ساتھی تھے, باقی کو مجمع نہیں تھا. ابو محجن صحابی نے کہا بالمومنین ان ھذا لا یحل لک قد نہاک اللہ تجسس, بغیر اجازت کے گھر میں داخل ہونا یہ تو تجسس ہے اور اللہ نے آپ کو تجسس کرنے سے منع فرمایا ہے ہمیں. حضرت عمر نے فرمایا ان دو ساتھیوں کو ما یقول ھذا, یہ کیا کہہ رہا ہے. ساتھ میں جانے والے ساتھی بھی ایسے ہیرے تھے. زیاد ابن ثابت کاتب وحی عبد الرحمن بن ارقم نے فرمایا صدق یا المومنین, یہ بات بالکل سچ کر رہا ہے, ہم تمام کو اللہ نے ساتھیوں کی تجسس کرنے سے منع کیا ہے. حضرت عمر فاروق روتے روتے گھر چھوڑ کر باہر نکل گئے. شعبی فرماتے ہیں ایک انسان حضرت عمر کی خدمت میں آئے, قبل مومنین میری ایک بیٹی ہے اور میں نے اپنی بیٹی کو زمانے جاہلی میں زندہ درگور کر لیا تھا, زندہ گڑے میں گاڑ دیا تھا. فاستخرجناها قبل ان تموت, لیکن اس کے مرنے کے پہلے اس لڑکی کو میں نے باہر نکال دیا. ہمارے ساتھ اس نے اسلام کا زمانہ پایا, وہ مسلمان ہو گئی, لیکن اسلام کے داخل ہونے کے بعد اسے ایسا گناہ سرزد ہوا ہے جس پر شرعی سزا لازم آتی ہے, اللہ کے حد لازم آتی ہے. جب اس کو معلوم پڑا تو اس پر فاخر سفر تز بہا, اس نے بڑی چھری لی تاکہ آتم ہتیا کرے, خودکشی کر کے اپنے کو ذبح کر لے. فوج رکھنا تھا, ہم لوگ موقع پر پہنچ گئے اور اسے ہم نے بچا لیا, لیکن اس کی کچھ رگیں تب بھی کٹ گئی. فدوائنا تھا, ہم نے اس کا علاج کیا تک کہ وہ ٹھیک ہو گئی.
اور اس نے بڑی اچھی توبہ کی اور اس کی دینی حالت بہت اچھی رہی، بہت اللہ کے سامنے رونے والی بنی. اب ایک قوم نے اسے شادی کا پیغام دیا ہے، منگنی کا، کچھ لوگوں نے میری بیٹی کا شادی کا پیغام دیا ہے. اب المومنین، کیا ان لوگوں کے سامنے میری بیٹی کی کارگزاری بتا دوں؟ ایسے ہی دے رہے. حضرت عمر نے فرمایا، کیسی بات کرتے ہو؟ اللہ نے تو اس کا عیب چھپایا تھا، تم اسے ظاہر کرنا چاہتے ہو. پھر کہا، واللہ اللہ کی قسم، اگر تم نے کسی، اگر تم میں سے کسی نے بھی اس لڑکی کا کوئی عیب کسی کو بتایا تو میں تمہیں اتنی سزا دوں گا کہ مدینے کے شہر والے عبرت کی نگاہوں سے دیکھیں گے اور پورے شہر والوں کو عبرت ہو جائے گی. پھر فرمایا، انکیحا نکاح الخفیفۃ المسلمہ، اپنی بیٹی کا نکاح اس طریقے پر کرو جتنے جس طرح پانچ دبل مسلمان بچی کا نکاح کیا جاتا ہے. یہ ساری کی ساری روایتیں عیبوں کو چھپانے کی ہیں. سالم پرزہ فرماتے ہیں کہ میری ایک باندی سے زینا کا صدور ہو گیا، میری ایک باندی سے، لونڈی سے. میں اس کو لے کر وقت کے امام حکم بن ایوب کے پاس گیا. میں اپنی باندی کو لے کر بیٹھا ہی تھا، جا رسول بن مالک، اللہ کے نبی کے صحابی آ گئے اچانک. فجلس، وہ بیٹھ گئے. مجھے کہ یا سالم، مہادر جاریہ ماں کی باندی تیرے ساتھ کیوں ہیں؟ کہ اللہ کے نبی کے صحابی، اس باندی سے زینا کا صدور ہو گیا ہے، اب میں اس کا معاملہ امام کے پاس دے جانا چاہتا ہوں تاکہ اس پر شرعی سزا قائم کرے، اس پر حد قائم کرے. انس نے فرمایا، نہیں نہیں، لا تفعل، رد جاریہ تک، اس معاملے کو آگے مت بڑھا، اپنی باندی کو گھر عزت کے ساتھ لے جا اور اللہ سے ڈر، اس کے عیبوں کو چھپا. واتق اللہ واستر علیہا، اس کے عیبوں کو چھپا. میں نے کہا، نہیں، ما انا بفاعل، میں ایسا نہیں کروں گا، بلکہ بھی تو اس کو بادشاہ کے پاس لے جا کر شرعی حد لگاؤں گا. انس نے مانی فرمایا، لا تفعل، واتجنی، تم ایسا مت کر، میری بات مان. وہ بار بار اتنی مرتبہ اصرار کرتے رہے، اصرار کرتے کرتے انس بن مالک کی آنکھ میں پانی نکل گیا، یہاں تک کہ میں نے اپنی باندی کو گھر پر واپس لگا دیا. عقبہ بن عامر کے منشی دوخیر بن حیثم فرماتے ہیں، میں عقبہ بن عامر کو فرمایا کہ میرے پڑوس میں کچھ لوگ شراب پیتے ہیں. اندرنا جیران یشربون الخمر، میرے پڑوسی شراب پیتے ہیں، اور جو ان کے لیے پولیس کو بلاتا ہوں، داعی لہم الشرط لیا خدم، تاکہ ان کو پکڑ کے جیل میں لے جائے. عقبہ بن عامر صحابی نے فرمایا، لا تفعل، ایسا مت کر، شکایت مت کر. وعیدہم، ان کو نصیحت کر، ترغیبی بات کر، نصیحت کر. وحددہم، اور ان کو اللہ کے عذاب سے ڈرا کہ شراب پینے پر اللہ کا عذاب کیا ہے، نصیحت کر. ابو الحیثم نے فرمایا، انی نہیتہم فلم ینتہوا، میں نے بابا نصیحت کی لیکن وہ لوگ مانتے نہیں. انا داعن لہم شرطہ، اب تمہیں ضرور پولیس کو بلاؤں گا تاکہ ان کو پکڑے. عقبہ بن عامر نے فرمایا، ویحک اللہ تفعل، تیرا ناس ویسا مت کر. فإنی سمعت، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کہتے ہوئے سنا ہے، من ستر عورتا فکأنما استحیا معودۃ فی قبرہا، جس نے کسی مسلمان کے ایک عیب کو چھپایا تو گویا اس نے زندہ درگول لڑکی کو زندہ کیا. کوئی مثال، لڑکی کو زندہ درگور کر رہا تھا، اس کو بچا لیا، اتنا بڑا اجر آخرت میں عیوب کو چھپانے پر ملے گا. آگے کی عجیب بات فرمائی بخاری کی روایت ہے، بلال بن سعد اشعری فرماتے ہیں، ابن معاویہ نے ملک شام سے ابو الدرداء کو خط لکھا. حضرت ابو الدرداء دمشق میں تھے، خط لکھا کہ ابو الدرداء، اکتب الی فساق دمشق، دمشق کے بدماشوں کے نام لکھ کر میرے پاس بھیجو. دمشق میں جتنے بائی قسم کے لوگ ہیں، بدماش سے شریر ہیں، ان کی پورا لسٹ بنا کے میرے پاس بھیجو. ابو الدرداء رونے لگے، فرمایا، مالی فساق دمشق، میرا دمشق کے بدماشوں میرا کیا تعلق، ممن این اعرف، اور مجھے کیسے معلوم پڑے گا وہ کہاں ہے. قریب میں ابو الدرداء کا بیٹا بلال بیٹھا ہوا تھا. ابن ابو بلال، کیا ابا جان، میں لکھ لیتا ہوں، ان اکتبہم، میں سارے بدماشوں کے نام میں لکھ لیتا ہوں. ابو الدرداء نے فرمایا، سب سے پہلے آپ کا نام لکھو. کیا کہا؟ سب کے پہلے ابدا بنفسک، سب سے پہلے نام لکھو. معرفت انہم فساقون، تمہیں ان کا اس وجہ سے پتا چلا ہے کہ تم بھی انہی کی ٹولی کے ہو. دیکھو ابو الدرداء، کیا بیٹے کی بات، تمہیں اس وجہ سے پتا چلا ہے کہ تم انہی کی ٹولی میں بیٹھتے ہو. پھر نام کو آگے نہیں پہنچایا. پھر کہا، بیٹا، بدماشوں پر محنت کرو، ان کی زندگیاں بدل جائے گی.
شکایتیں نہیں کرتے. عمر خطاب کی مجلس لگی ہوئی تھی, ایک گھر میں مومنی بیٹھے ہوئے تھے اور آپ کے ساتھ عورت کے سردار جلیل عبداللہ بجلی بیٹھے ہوئے تھے. اچانک پورا صحابہ کا مجمع تھا اور کسی کی ریح خارج ہو گئی, گھر میں ہوا خارج ہو گئی, جس کی بدبو حضرت عمر نے محسوس کی اپنی ناک میں. حضرت عمر کو غصہ آیا, فرمایا عزمت علی صاحب ھذا الریح, میں کو تاکید کرتا ہوں جس نے حرکت کی ہے جلدی سے کھڑا ہو جائے, وضو کر کے آوے. جلیل عبداللہ بجلی کا بالمومنین, کیا اچھا ہوتا ہم سب کے سب وضو کر لیتے, کیا اچھا ہوتا ہم سب کے سب وضو کر لیتے تاکہ ساتھی کا عیب چھپ جاتا. حضرت عمر مارے خوشی کے کھڑے ہو گئے. رحمک اللہ, اللہ تجھ پر رحم کرے. نعم السیدو کنت فی الجاہلیہ, نعم السیدو انت فی الاسلام. اب زمانے جاہلیت کے اندر بھی بڑے سردار تھے اور اسلام کے اندر بھی بڑے سردار ہیں, کہ آپ نے مجھے ساتھی کے عیب کو چھپانے کی بڑی ترغیب دی. اللہ ہم تمام کو من کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله ولك الخير كله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم, ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وسلم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.